الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مردوں کے لیے حصہ ہے اس مال میں جسے والدین یا رشتہ دار چھوڑیں. وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے اس مال میں جسے والدین اور رشتہ دار چھوڑیں. مما قل منہ او کثر، خواہ یہ مال تھوڑا ہو یا زیادہ. نصیبا مفروضا، مقرر کیا ہوا حصہ ہے. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى، اور جب تقسیم کے وقت حاضر ہو جائیں رشتہ دار، یتامہ اور مساکین، فَرْزُقُوهُمْ مِنْهُ، تو انہیں مال میں سے کچھ دے دو. وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور ان سے بھلی بات کہو. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ، اور ڈرنا چاہیے لوگوں کو کہ اگر وہ اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑے، خافوا علیہم، جن کے سلسلے میں وہ ڈر رہے ہوں. فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، تو وہ اللہ سے ڈرے اور سیدھی سچی بات کہیں. اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى، بلا شبہ جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھا لیتے ہیں، انما یاکلون فی بطونہم نارا، وہ دراصل اپنے پیٹوں میں آگ کھاتے ہیں. وسیصلون سعیرا، اور وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. سورۃ النساء کی چار آیات پڑھی گئی، یہ 7 نمبر سے لے کر 10 نمبر تک کی آیات ہیں. اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت کریمہ میں دو ٹوک تکر اور رسولی انداز میں یہ ارشاد فرمایا کہ والدین اور اقربا جو مال چھوڑ جائیں، ان میں مردوں کا بھی حق ہے اور عورتوں کا بھی حق ہے. ایسا نہیں ہے کہ مال میں صرف مردوں کا حق ہو اور عورتوں کا حق نہ ہو. اس سے دراصل اس جاہلی فکر کی تردید مقصود ہے کہ جس کے تحت عورتوں کو اور بچوں کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا تھا. وہ جاہلی فکر کیا تھی؟ کہ جو لڑائی میں شرکت نہ کر سکے، گھوڑے کی سواری نہیں کر سکے، وہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کو وراثت کا حقدار سمجھا جائے. اس لیے عورتوں کو اور بچوں کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا تھا. اللہ نے فرمایا کہ مردوں کا بھی حق ہوگا اور عورتوں کا بھی حق ہوگا، مرد بڑے ہو یا چھوٹے ملے گا، اور عورتیں بھی چھوٹی ہو یا بڑی، ان کو ان کا حصہ ملے گا. ہر ایک کا حصہ ہے، اگر وہ حقدار ہیں تو ان کو ان کا حق دیا جائے گا. اگلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے صلہ رحمی کی ایک تاکید فرمائی. سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح بخاری میں روایت آئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ آیت کریمہ رشتہ داروں کے لیے، ان رشتہ داروں کے لیے ہے جن کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہے.
وہ نہ ذوی الفروض میں سے ہے اور نہ عصبہ کے طور پر وہ حقدار ہیں. ایسے رشتہ دار اگر تقسیم کے موقع پر پہنچ جاتے ہیں تو ان لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے جو وارثین ہیں کہ وہ صلہ رحمی کے طور پر ایسے رشتہ داروں کو بھی کچھ دے دے تاکہ ان کی دل جوئی ہو اور صلہ رحمی ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں دے دینا چاہیے انہیں اور تمہیں اچھی بات کہنی چاہیے. تو ایسا ہو سکتا کہ دینے کے بعد بھی کچھ مزید کا مطالبہ ہو تو اچھے انداز میں ان کو سمجھانا چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ آپ کا حصہ نہیں ہے, جن لوگوں کا حصہ ہے ان کا حق بنتا اور مال ان کے حوالے کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت کریمہ میں کہا کہ لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑ جائیں تو ان کے سلسلے میں ان کا کیا رویہ ہوگا, وہ ڈریں گے, ان کے سلسلے میں ڈرتے ہوں گے کہ ان کا کیا بنے گا. مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ یتیموں کے سرپرستوں کو تاکید ہے کہ وہ یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور ان کا جو حق ہے ان کو ادا کریں, ان کے ساتھ حسن سلوک سے کام لیں, یہ سوچتے ہوئے کہ کہیں ان کی وفات ہو جائے, ان کا انتقال ہو جائے تو ان کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک ہو سکتا ہے. وہ جس طرح اپنے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک پسند کرتے ہیں کریں گے, اسی طرح انہیں یتیموں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا چاہیے. بعض مفسرین نے کہا کہ یہ عام ہے, عام مسلمانوں کو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ہر شخص کو ڈرنا چاہیے کہ اس کے ساتھ یہ بات پیش آ سکتی ہے. تو جو سوچ اپنے بچوں کے سلسلے میں ان کی ہے وہی سوچ یتیموں کے سلسلے میں بھی ان کی ہونی چاہیے. اور بعض مفسرین نے یہ کہا ہے کہ عام بات ہے یہ کہ جہاں بھی حق تلفی کی کوئی بات ہو, کسی کا حق مارا جائے کسی بھی حوالے سے, تو لوگوں کو نصیحت کرنی چاہیے اور معاملے کو صحیح کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, یہ سوچ کر کہ ان کے اپنوں کے ساتھ اگر حق تلفی ہو تو کیا بننے والا ہے. بہرحال اللہ نے حق تلفی کی کرنے سے, دوسرے کے ساتھ بدسلوکی کرنے سے منع فرمایا اور بطور خاص یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تاکید فرمائی. اور اگلی آیت کریمہ میں ان لوگوں کو سخت وعید سنائی جو یتیموں کا مال ناحق کھا لیتے ہیں, ان کے مال پر ناجائز طور پر قبضہ کر لیتے ہیں اور ان کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر ان کا مال ہڑپ لیتے ہیں. اللہ نے کہا کہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں ناحق یتیموں کا مال کھا لیتے ہیں وہ مال نہیں کھا رہے بلکہ اپنے پیٹوں میں آگ کھا رہے ہیں اور وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ساتھ ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات ہلاک کر دینے والی چیزوں میں ایک چیز کا ذکر کیا, کہا وَأَكْلُ مَالِ الْيَتِيمِ, یتیم کا مال کھا لینا. یتیم کا مال کھا لینا یہ سات بڑے انتہائی خطرناک گناہوں میں سے ہے. ان آیات سے جو بات اصولی اور بنیادی طور پر ہمارے سامنے آ رہی ہے ان میں پہلی بات تو یہ ہے کہ وراثت میں مرد اور عورت دونوں کا حصہ ہوگا, مذکر اور مؤنث کی بنیاد پر اور چھوٹے اور بڑے کی بنیاد پر کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں کی جائے گی. وراثت میں حصہ ہے تو مرد ہو دیا جائے گا اور عورت ہو اس کو دیا جائے گا. وراثت کی تقسیم کے موقع پر اگر دوسرے رشتہ دار بھی حاضر ہو جا رہے ہیں تو ان کو بھی کچھ دے دے وارثین تاکہ ان کی دل جوئی ہو جائے اور صلہ رحمی کا عمل ہو جائے. یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک اور برتاؤ کرنا چاہیے یہ سوچتے ہوئے کہ اگر ہمارے بچے اس جگہ پر ہوتے تو ہم کیا چاہتے تھے اپنے بچوں کے لیے, اور یتیموں کے مال ناحق کھانے سے بچنا چاہیے. یہ انتہائی سخت اور بڑا گناہ ہے جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت وعید سنائی گئی اور یہ ہلاک کر دینے والے اعمال میں سے ایک ہے. ان آیات کی بنیاد پر اسلام کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ اسلام ہر ایک کے حقوق کا نگراں ہے اور یہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کو اس کا حق عطا کیا جائے, کسی پر کسی طور پر بھی ظلم نہ کیا جائے. اور بطور خاص اسلام مظلوموں کا سہارا ہے اور مظلوم کے ساتھ وہ ہمیشہ کھڑا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ وہ ان باتوں کو سمجھ لے اور ان سے کام لینے کی توفیق برحمت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.